تو اللہ رب العزت اسلام کو لے کر پھر مسلمان کے اسلام کو لے کر پھرنے کی وجہ سے غیروں میں اسلام کا رعب ڈالے ہوئے تھے. مسلمان نے اپنے سارے رعب کو جو ختم کیا ہے وہ صرف دین کی دعوت کو لے کر پھرنا چھوڑ دیا ہے. اس وجہ سے مسلمان کا رعب غیروں کے دلوں سے نکل گیا. اب تو ایسے احمق اور جاہل قسم کے لوگ پیدا ہو گئے ہیں جو چاہتے ہیں کہ ایسے آلات اور ذرائع ہوں جس سے اسلام پھیل جائے. پھرنے کی کیا ضرورت ہے؟ پھرنے سے انکار کرنا براہ راست قرآن کی آیت کا انکار کرنا ہے. پھرنے سے انکار کرنا براہ راست قرآن کی آیت کا انکار کرنا ہے. ورنہ الیاسار فرماتے تھے اللہ کے راستے میں پھرنے سے انکار کرنا اس کی تو منافق بھی ہمت نہیں کرتا تھا. منافق بھی اس کی ہمت وہ جھوٹا عذر تو کر دیا کرتا تھا, انکار نہیں کر سکتا تھا. کیا جھوٹا عذر تو کر دیتا, انکار نہیں کر سکتا تھا. خروج سے انکار کر دے, اللہ کے راستے کے خروج سے انکار کر دے, منافق کی مجال نہیں تھی. کیونکہ دو چیزوں پر امت کو جمع کیا گیا تھا, دعوت پر اور عبادت پر.